जनाब, एग्जीक्यूशन, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि टाइम मैनेजमेंट क्यों ज़रूरी है, माइनर वर्सेस मेजर टास्क को तरजीह कैसे देना है, नाकाम तो हो गए, उस नाकामी को हैंडल कैसे करना है और प्रोग्रेसिव कैसे होना है, द इंपॉर्टेंस ऑफ हैविंग मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम, फिर रिसोर्सफुल होना कितना ज़रूरी है रादर देन यू जस्ट हैविंग द रिसोर्सेज, और आखिरी बात आपकी डिजिटल प्रेजेंस। क्या ताल्लुक है सारे माइंडसेट से डिजिटल प्रेजेंस का? ठहर जो, सब्र। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, हम बात करते हैं एग्जीक्यूशन में टाइम मैनेजमेंट के अंदर माइनर वर्सेस मेजर चीज़ों को तरजीह देना। अपना वक्त माइनर चीज़ों पे ना बर्बाद कीजिए। हाँ, मैंने जानबूझ के वर्ड इस्तेमाल किया, बर्बाद कीजिए। डोंट वेस्ट योर टाइम एंड एनर्जीज by focusing on minor things. Minor things can be outsourced. They can be given to somebody else. जिम्मेदारी देना शुरू कीजिए। जब आप लोगों को जिम्मेदारी देते हैं ना, तो एक फैसला, ये एक जिम्मेदारी देने का, किसी को रिस्पॉन्सिबल बनाने का, इसका मतलब यह है कि आप लोगों को ट्रस्ट करना शुरू हो गए। अपने साइलोज में जब कोई जिंदगी गुजारता है ना, वो इसीलिए गुजारता है कि वो लोगों को ट्रस्ट नहीं करता। और कामयाब आदमी इस बात को समझता है क्योंकि उसका ग्रोथ माइंडसेट है कि भाई साहब, मुझे लोगों पे ट्रस्ट करना है, मुझे कारवां साथ लेके चलना है। डोंट वेस्ट योर टाइम इन एनर्जीज ऑन माइनर थिंग्स। मिसाल के तौर पे, ये वीडियो एडिट मैं नहीं करता। मिसाल के तौर पे, अब ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम, अब वेब डेवलपमेंट का काम मैं नहीं करता क्योंकि मेरी एनर्जीज किसी और काम पे लगनी चाहिए ऑन मेजर टास्क। मैं ग्रॉसरीज नहीं करता, मैं इवन गाड़ी पे फ्यूल नहीं डालता, और अगर कहीं मजबूरी भी हो तो ये माइनर टास्क है मेरे लिए। आई मेक श्योर कि मैं कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव सीख रहा हूँ। यूडेमी के कोई 20 कोर्सेज मैंने इनरोल किए हैं। राइट डाउन इन द कमेंट्स इफ यू आर इंटरेस्टेड इन नोइंग कि मैंने 2023 में कौन से कोर्सेज सीखे हैं। आई एम इन्वेस्टिंग माई टाइम in major things rather than wasting my time in minor things. बड़ा फर्क है। एक जगह पे इन्वेस्ट किया जा रहा है क्योंकि मुझे पता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बड़ा मिलेगा। एक जगह पे वक्त ज़ाया करने के मुतलादिफ है क्योंकि मुझे पता है मुझे कोई रिटर्न ही नहीं मिलना। Why should I waste my energies on minor things? छोटी छोटी चीज़ों पे अपना वक्त बर्बाद नहीं मैं करूँगा। और ये it stands true for gossips as well. It stands true for lot of things. मैं बहुत सारी जगहों पे आपको नजर नहीं आऊंगा बिकॉज मेरे नजदीक इफ आई हैव टू बी देयर, इफ इट इज इंपॉर्टेंट, इफ इट इज मेजर, आई विल बी देयर, बट इफ इट इज माइनर, मैं अपना वक्त नहीं वहां पे लगाऊंगा। इसका और भी क्या मतलब है? इसका एक मतलब ये भी निकलता है कि आप अपने वक्त की कदर करते हैं। वक्त की वक्त पर कदर करो, नहीं तो वक्त आने पर तुम्हारे लिए वक्त के पास भी वक्त नहीं होगा। हाउ इंपॉर्टेंट इज दिस फ्रेज? यू कैन टेक माई wealth, you can take my status, but if you have taken my time, it is irreversible. Time is money. तो यहां पे ये ज़हन में रखिएगा कि जो माइनर टास्क है ना, छोटे मोटे, इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी देना सीखें। ये एक फैसला कर लीजिए ताकि आप अपने एनर्जीज को मेजर टास्क पे लगाएं। मेरी एनर्जीज किस काम पे लग रही हैं? मेरी एनर्जीज लग रही हैं कि कंपनी को बनाना है वर्क चेस्ट को 2024 में इंशाल्लाह इंटरनेशनल स्टेटस का बाय द थर्ड क्वार्टर ऑफ 2024। ये मेरा प्रॉमिस है मेरे पार्टनर के साथ, अली भाई के साथ। ये मेरा प्रॉमिस है कि 2024 में हर जगह पे गुफ्तगू हो रही होगी वर्क चेस्ट की। मेरा टाइम लग रहा है कि कैसे मैं आपके सामने प्रेजेंट हूं। अब ये मैं आपको अपना टाइम दे रहा हूं ना, और बात आप मुझे व्यूज नहीं देंगे, लेकिन मैं आपको टाइम दे रहा हूं। बट देन एक्सपेक्टेशंस वर्सेस एक्सेप्टेंस। प्रोग्रेसिव आदमी एक्सेप्ट करता है, मूव ऑन करता है, और फिक्स माइंडसेट वो चेंड हो जाता है एक्सपेक्टेशंस के साथ, और वो मूव ऑन नहीं करता बिकॉज एक्सपेक्टेशंस तो पास्ट की होती हैं, बेस्ड ऑन योर प्रीवियस एक्सपीरियंसेस एंड बेस्ड ऑफ व्हाट यू नो फैंटेसी वर्ल्ड आपको पिक्चर करवा रहा होता है। ना मिले कोई मसला नहीं। सेकेंड थिंग इज लर्न हाउ टू हैंडल फेलियर। कामयाब आदमी अपनी गलतियों को एसेस करता है। यहाँ पे इमरान खान साहब का जिक्र ज़रूर करूँगा कि क्रिकेटर इमरान खान का, वो कहते थे जब भी मैं कोई मैच हारता था अगले दिन मैं अखबार नहीं पढ़ता था, मैं शादी पे नहीं जाता था कि लोग कहते थे यार कि आप हिंदुस्तान से मैच हार गए।
اور پھر میں تنہائی میں بیٹھ کے رات کے وقت اسیس کرتا تھا کہ ہم نے کدھر کدھر غلطی کیا ہے. I would just replay the videos and learn from the mistakes so that next time we do not repeat the same mistakes. کامیاب آدمی فیلئر کو ہینڈل کرنا سیکھتا ہے, اسیس کرتا ہے. If you are not achieving your goals and repeating the same action جو کہ ہم پہلے ایکسپلین کر کے گئے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ آپ نے اپنی غلطی کا ازالہ ہی نہیں کیا, آپ نے تو اسیس ہی نہیں کیا, آپ نے تو توجہ ہی نہیں دی اس بات پہ کہ آپ فیل کس بات پہ ہو رہے ہیں. تیسری بات جناب, ملٹیپل سورسز آف انکم وڈ نیور لیٹ یو گو بینکرپٹ. جتنے بھی کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ ملٹیپل انویسٹمنٹس کو ترجیح دیتے ہیں. بٹ اگر آپ ایک بگنر ہیں, میری آپ کو ایڈوائس یہ ہے کہ نیا سال شروع ہو گیا 2024, پلیز 6 مہینے تک فوکس آن ون اسکل. 6 مہینے کے بعد تھنک کہ ہاؤ یو کین انویسٹ on different things and learn different things so that وہ بھی آپ کو ان لانگ رن پیسے کما کے دیں. اب آئی جناب موسٹ امپورٹنٹ بات, چوتھی بات ہے لیوریجنگ ریسورسز. ٹونی رابنس کا میں نے ذکر کیا تھا. ٹونی رابنس کہتا ہے کہ میں آپ کو ایک بات بڑا کلیئر بتا دوں, اور وہ ہارورڈ یونیورسٹی میں ریسرچ بھی گئی. اٹس ناٹ دا ریسورسز دیٹ میٹرز بٹ اٹ از دا لیک آف ریسورسفل وچ ایکچولی از اے پرابلم. اگر آپ ریسورسفل آدمی ہیں نا تو آپ کے لیے ہر کام آسان ہے. اگر آپ ریسورسفل آدمی نہیں ہیں, آپ کو کوئی جانتا نہیں ہے, تو یہاں پہ گڑبڑ ہے. اب آپ ریسورسفل آدمی کیسے بنتے ہیں؟ سمپل فارمولا. اسی لیے لیٹس کنیکٹ انٹروڈیوس کرایا تھا. جاؤ اپنے گھر سے نکلو, نیٹ ورکنگ کرو. یور نیٹ ورک از یور نیٹ ورتھ. جتنے لوگوں کو ملو گے, اور پھر بارٹر ہے, اٹس اے 2-way ٹریڈ. ویلیو گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے, تبھی ایک سینرجیز اور ریلیشن شپس بنتے ہیں. انسان کا ریسورسفل ہونا بہت ضروری ہے. رادر دین یو ہیونگ آل دا ریسورسز کوڈ بی ابنڈنس آف ویلتھ, ہیلتھ, منی, اسٹیٹس, ریلیشنس, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ایکنالجمنٹ, میں اپنی بات ضرور کروں گا. سو یہاں پہ آپ نے یہ بات ضرور ڈٹرمن کرنی ہے کہ آپ نے نیٹ ورکنگ کرنی ہے 2024 میں فار یو ٹو بیکم اے ویلیویبل پرسن ٹو دا سوسائٹی. اب آخری بات, ڈیجیٹل پریزنس. آپ جو بھی کام کرتے ہیں ڈیورسیفائڈ سوشل میڈیا پریزنس رکھیں. بیکاز اگر آپ کامیاب آدمی ہونا چاہتے ہیں اور ایگزیکیوٹ کرنا چاہتے ہیں تو بھائی ایگزیکیوشن آج کے دور میں تو گولف کے کورس میں یا ٹینس کے کورٹ میں تھوڑی نہ ہوتی ہے. آج کے دور میں ایگزیکیوشن جو ہے وہ سوشل میڈیا زندہ باد. گولف کورس اور ٹینس کورٹ کی اس لیے بات کی, دونوں مہنگی گیم ہیں اور نیٹ ورکنگ کے لیے سب سے امپورٹنٹ گیم سمجھی جاتی ہیں. ایک شاٹ ماری اور چلتے گئے. ٹینس کھیلی, ٹینس کے بعد جو ہے وہ اس کا امیروں کو کھیلو نا. آج کے دور میں سوشل میڈیا آ گیا, سارے پرانے نارمز ختم. ڈیورسیفائڈ سوشل میڈیا پریزنس کا مطلب ہے کہ آپ فیس بک پہ بھی ہوں گے, میٹا اون کمپنیز, چاہے وہ فیس بک, انسٹاگرام, واٹس ایپ بزنس, پھر لنکڈ ان, پھر ٹک ٹاک, پھر یوٹیوب, پھر پنٹرسٹ. یہ تمام سوشل میڈیا پریزنسز ہونی چاہیے. اور میں ٹویٹر کو پتہ نہیں کیوں بھول جاتا ہوں, ہر دفعہ ایڈ کر لو یار خود ہی. So you'll have to have your digital presence, and then most importantly, you got to have your own personal brand in a form of website. جدھر سے جیسے مرضی بنانی ہے بناؤ, بٹ آپ کی ویب سائٹ ہونا ضروری ہے. اس ویب سائٹ میں لوگ آپ کے بارے میں جانیں. آپ کتنے کامیاب انسان ہیں وہ ڈپیکٹ کرتا ہے آپ کی سروسز اور آپ کے پورٹ فولیو سے. کیا کرتے ہیں آپ؟ کیا آپ اچھے کارپینٹر ہیں؟ کیا آپ اچھے ہوم بلڈر ہیں؟ کیا آپ اچھے ٹرک ڈرائیور ہیں جو کہ ٹرک کا فلیٹ بزنس ہے؟ کیا آپ اچھے انٹرنیٹ بیس ورکر ہیں؟ کیا آپ اچھے فائنینشیل ایڈوائزر ہیں؟ whoever you are, you got to have your digital presence and diversified social media presence, which also includes your website. کامیاب آدمی کوئی کامیابی کا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا, اور دور حاضر میں سوشل میڈیا پریزنس کی امپورٹنٹ, انٹرنیٹ پہ کاروبار رکھنے کی امپورٹنس. بل گیٹس نے اپنی کتاب بزنس ایٹ دا اسپیڈ آف تھاٹ 1999 میں لکھی کہ جس مستقبل میں جس کا کاروبار انٹرنیٹ پہ نہیں ہوگا اس کا کاروبار ہی نہیں ہوگا. Those who do not have their business on the internet will not have business. 1999. ایگزیکیوٹ کرنا سیکھیں. ایگزیکیوٹ کریں گے تو پتہ لگے گا نا کہ کامیاب ہو رہے ہیں ناکام ہو رہے ہیں. مجھے وہ لوگ چاہیے جو اپنی زندگی کے بارے میں سیریس ہوں, اور میں آپ کو سکھا کے آپ کی کامیابی دیکھنا چاہتا ہوں. مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے سوائے دعاؤں کے
میں ہمیشہ ایک بات بولتا ہوں کہ کامیابی پتہ کیا میرے لیے؟ ایکنالجمنٹ کا تو میں کئی دفعہ تذکرہ کر چکا ہوں. لوگوں کی ماؤں کے مسلے میں دعاؤں کے ذریعے زندہ رہنا. اور مجھے ایسے اتنے پیغامات آتے ہیں کہ آنکھیں بھر جاتی ہیں. بس یہی میری کک ہے، یہی میری ایکنالجمنٹ ہے، یہی میری ڈرائیو ہے، دلوں میں زندہ رہنا. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. ایگزیکیوٹ.